मुसलमानों, आज अपनी क़यादत की हिफाजत कर लो और क़यादत पर एतमाद कर लो। इंशाअल्लाह याद रखना, हम इस्लाम की भी हिफाजत करेंगे। ऐ देश हिंदुस्तान, हम तेरी भी हिफाजत करेंगे। मैं अपने प्रशासन से कहना चाहता हूं, पुलिस डिपार्टमेंट से, हम आपके ही भाई बहन हैं, हम आपके ही समुदाय और समाज से आते हैं। आप हमारे हैं, हम आपके हैं। आज हम हैं, कल नहीं रहेंगे। देश है और देश रहेगा इंशाअल्लाह। औकाफ, ये जो वक्फ की जमीनें हैं, ये बिलीवर्स की चैरिटी है, ये मुसलमानों के बुजुर्गों ने चैरिटी की है, और ये देश की जमीनें देश में रहेंगी और देश ही के काम आएगी। मैं जेपीसी को सिर्फ इतना कहता हुआ जाना चाहता हूं कि आपने बड़ी नाइंसाफी से काम लिया है, बड़ी नाइंसाफी से काम लिया है। आप जिस तरह स्टेक होल्डरों को छोड़कर नॉन स्टेक होल्डरों से बात कर रहे थे, मुझे तो डर लग रहा था कि भारत के बाद शायद आप श्रीलंका जाने वाले हैं। वहां पूछने वाले हैं लोगों से कि बताओ आप नेपाल जाने वाले हैं क्यों? भारत में बांग्लादेश की हसीना अच्छी लगती है, हिंदुस्तान का हुसैन भाई अच्छा नहीं लगता, नहीं अच्छा लगता। आखिर हम आपके हैं, आप हमारे हैं। आइए हम देश को एक पावरफुल शक्ति बनाएं, भारत को एक गौरवशाली देश बनाएं। हिंदुस्तान जिंदाबाद। जब हक के लिए तुम उठोगे तो अल्लाह तुम्हें कभी मायूस नहीं करेगा, अल्लाह तुम्हें कभी जलील नहीं करेगा। ऐ रोजेदारों के अजीम मजमे, ऐ मुसलमानों, आप आज ये बता दीजिए कि जिस तरह इफ्तार में वक्त से पहले आप गिलास शरबत की पिया नहीं करते, उसी तरह मजमे आम में भी अपने डिसिप्लिन को कभी तोड़ा नहीं करते। मीडिया का काम है आपसे पूछना, आपका काम है बिल्कुल खामोश रहना। आप एतकाफ की नियत कर लें इंशाअल्लाह। मैं अपने मीडिया के भाई बहनों को अच्छी तरह जानता हूं, इन्हीं के बीच तो बड़ा हुआ हूं। आखिर इन्हें हम नहीं जानेंगे तो क्या ट्रंप साहब जानेंगे? इनका और हमारा बड़ा गहरा रिश्ता है। लेकिन आपको ये बता देना चाहते हैं, हम यहां लड़ने या हुकूमत को धमकाने या किसी समुदाय विशेष को ललकारने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि जंतर मंतर पर लोकतंत्र और संविधान में दिए गए अपने अधिकार के रक्षा के लिए आए हैं। हमारे ऑनरेबल एमपीज जो दूसरे धर्म और समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, हम उनका इस्तकबाल और स्वागत करते हैं। मैं उस देश का रहने वाला हूं, मैं भारतीय हूं और भारतीय समाज का हूं। हमने वो परिवार देखे हैं कि जिस परिवार में पत्नी शाकाहारी है और पति मांसाहारी है। एक धर्म पत्नी अपने पति के लिए अंडा गोश्त मछली बनाने के बाद स्नान करती है और खुद सब्जी बनाकर खाती है। मैं पूछता हूं इस देश से, अगर यहां एक शाकाहारी पत्नी मांसाहारी पति के साथ अपने जीवन को बिता सकती है, तो हिंदू और मुसलमान इस देश में साथ में क्यों नहीं रह सकते? सिर्फ हमारे साथ इफ्तार अच्छा लगता है, सिर्फ हमारे साथ इफ्तार अच्छा लगता है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी क्या प्यारे लगते हैं जब कोई तशरीफ ले जाते हैं। हम तो कहते प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है तो वो तस्वीर देख लो। अगर आपको प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है, आपको अगर प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है तो पॉलिटिकल पार्टी में इफ्तार देख लीजिए, कितने प्यारे प्यारे हसीन और जमील मुसलमान नजर आते हैं। लेकिन अजीजान मिल्लत, माननीय प्रधानमंत्री जी कहा करते हैं कि हमारे जमाने में जब हम बचपन में थे तो ईद के रोज हमारे घर में खाना नहीं बनता था, पड़ोसी मुसलमान खाना भेजता था। प्रधानमंत्री जी, मुसलमान आज भी जिंदा है, आप इजाजत दीजिए, मोहब्बत से प्योर शाकाहारी खाना हम आज भी ईद में भेजने को तैयार हैं। मानिए, हमारे घर का चूल्हा बंद नहीं हुआ है, आपके दर की मोहब्बत का दरवाजा बंद हो गया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड अपने बुजुर्गों की क़यादत में यहाँ आया है। हमने पढ़ा था कि शेखुल इस्लाम सर पे कफन लेकर जाया करते थे, हमने पढ़ा था कि शेखुल हिंद कफन लेकर जाया करते थे। हम मानते हैं हमने उन बुजुर्गों को नहीं देखा, मगर उन बुजुर्गों की निस्बतों से मुंसलिक ये चश्मो चराग की हिफाजत कर लो मुसलमानों।
ادب کے ساتھ رہنا، باوقار طریقے پہ رہنا، منظم رہنا پہلی شرط ہے کسی بھی احتجاج کے لیے۔ آپ کے درمیان میں جو آوازیں آ رہی ہیں یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ بات سنیے لوگوں کی، ساری قیادت آپ کی جمع ہے اور دسیوں ممبران پارلیمنٹ آپ کے بیچ میں آپ کی بات کہنے کے لیے آئے ہیں۔ اگر آپ ڈسٹرب کریں گے یا ڈسٹرب ہوں گے تو اس دھرنے اور مظاہرے کا وقار جو ہے وہ متاثر ہوگا۔ رمضان شریف کا مہینہ ہے، اپنی جگہ سنجیدگی سے بیٹھیے اور ہم لوگوں کی سب کی بات سنیے اور اس کا پیغام لے کر کے جائیے۔ عزیزوں اور دوستوں، میں صرف 2-3 باتیں آپ کے درمیان میں عرض کر کے آپ سے گزرتا ہوں کہ پچھلے بہت دنوں سے، کئی سالوں سے اس ملک کے سامنے بہت سے گمبھیر چیلنجز اور مسائل ہیں اور ہم لوگ اس سے لگاتار جوجھ رہے ہیں، اور جو حالات ہیں جن کو ہم فیس کر رہے ہیں اس سے آپ اچھی طرح سے واقف ہیں۔ ہمارے سامنے اس سے پہلے 3 طلاق کا مسئلہ کھڑا کیا گیا، مدارس پر حملہ، مساجد پر حملہ، یہ سارا ایک سلسلہ ہے جو لگاتار چل رہا ہے۔ اب آ کر کے جو سب سے قیمتی ہمارے بزرگوں کا اثاثہ ہے جو اللہ کے نام پر انہوں نے وقف کیا اور جس کے ذریعے سے ہم غریبوں کمزوروں کی مدد کرتے ہیں، اور وہ ایک باقاعدہ چینلائز ہمارا ایک سلسلہ ہے، اب اس پر ہندوستان کی حکومت کی نظر ہے اور اس نے ایک ایسا بل لا کر ہم لوگوں کو پریشانی میں ڈال دیا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور پورے ملک سے ہم لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر اس پریشانی کا مقابلہ کرنے کے لیے اس مظاہرے کے ذریعے سے یہاں پر جمع ہے اور اپنی بات حکومت ہند تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسئلہ ہم سے ریلیٹڈ ہے، لیکن اس کو اس طرح سے پیش کیا جاتا ہے، ہماری ڈیمانڈ حکومت ہند سے ہے، ہمارے اور حکومت کے بیچ کا معاملہ ہے، لیکن بھلا کرے بعض میڈیا کے لوگ اس کو اس طرح سے پیش کرتے ہیں کہ خدا نخواستہ مسلمان کی لڑائی اس ملک میں اکثریتی طبقے کے خلاف لڑ رہے ہیں یا کسی اور دوسرے مذہب کے لوگوں کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، یہ کلیئر بات ہے کہ وقف کا مسئلہ ہم سے ریلیٹڈ ہے اور حکومت سے ہمارا اختلاف ہے جو وہ وقف بل لانا چاہتی ہے، ہم اس کا وروध کر رہے ہیں، اس کو ریجیکٹ کرنے کی آواز اٹھا رہے ہیں، اور آج یہ بات ہمارے مظاہرے سے ثابت ہوگی کہ وقف ایکٹ کے سلسلے میں نہ صرف مسلمانوں کی طرف سے یہ مظاہرہ ہو رہا ہے، نہ صرف مسلمان جو ہے وہ اس کو ریجیکٹ کرنے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، بلکہ سینکڑوں دسیوں ممبران پارلیمنٹ اور دوسرے تمام غیر مسلم تنظیموں کے ذمہ دار بھی ہمارے اسٹیج پر موجود ہیں اور وہ آج اس وقف بل کی مخالفت کر رہے ہیں۔ میں صرف آپ سے 2 باتیں کہہ کے گزرتا ہوں، آپ کو بہت سے لوگوں کی باتیں سننی ہوں گی کہ ہم اس وقف بل کو کسی بھی حالت میں منظور نہیں کریں گے۔ آپ نعرہ لگائیے میرے ساتھ اور کہیے کہ یہ وقف ترمیمی بل واپس لیجئے۔ وقف ترمیمی بل 2024، وقف ترمیمی بل 2024، وقف ترمیمی بل 2024۔ یہ سمجھ لینا چاہیے ہماری حکومت کو کہ ہم اگر صبر کے ساتھ حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کسی دباؤ میں ہیں، ہم کسی پریشانی میں ہیں، بلکہ ہم چاہتے یہ ہے کہ یہ ملک خوشحالی اور ترقی کے راستے پر آسانی سے چلے اور ہم سب مل کر اپنے مسائل کو حل کرتے چلیں اور یہاں پر ہر شخص کو عزت ملے، ہر شخص کو روٹی کپڑا مکان ملے اور وہ اپنے مذہبی حقوق کے ساتھ یہاں پر زندہ و سلامت رہے۔ یہ ہمارا مطالبہ، یہ ہماری کوشش ہے۔ آج کا یہ مظاہرہ آپ کو ایک نیا پیغام دے گا اور لگتا یہ ہے کہ اگر یہ بل واپس نہیں ہوا تو ہمیں جمہوری انداز میں پرامن طریقے پر دستور کی روشنی میں رہ کر اپنی لڑائی کو لمبے طریقے پر لڑنا پڑے گا۔ لیکن میں ایک پیغام چند شعروں کے ذریعے آپ سے کہہ کر کے ہٹتا ہوں کہ ہمت اور حوصلے کے ساتھ رہیے۔ یہ بات جو اڑائی جاتی ہے کہ ہم کمزور ہو گئے، ہم ڈر گئے، ہم خوفزدہ ہو گئے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں اعلان کرنا چاہتا ہوں اور کہنا چاہتا ہوں اور آپ کے درمیان یہ پیغام چھوڑنا چاہتا ہوں کہ اسی خاک سے، اسی زمین سے ابھرتے چلو، بڑوں دلیروں اندھیروں سے جنگ کرتے چلو، سسکتی رات کا سانچہ پگھلنے والا ہے اور سحر قریب ہے، سورج نکلنے والا ہے۔ انشاءاللہ تعالی حالات بدلیں گے اور ہم اس ملک کو صحیح راستے پر، صحیح دشا پر لے جانے میں کامیاب ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔